بہت ہی اختصار میں صرف دو مرتبے صرف تین اشعار سنا کر نعرہ تلوار دے دوں گا صاحب ضرورت کے مطابق برسر پیکار ہیں زینب ضرورت کے مطابق برسر پیکار ہیں زینب کہیں نیزہ کہیں خنجر کہیں تلوار ہیں زینب ضرورت کے مطابق برسر پیکار ہیں زینب کہیں نیزہ کہیں خنجر کہیں تلوار ہیں زینب کہ لبوں پر ایک نعرہ تلوار بھیجیں گے حضرات لبوں پر ظلم کے تالے ہیں اور چھایا ہے سناٹا لبوں پر ظلم کے تالے ہیں اور چھایا ہے سناٹا زباں آپ کون کھولے گا سر دربار ہے زینب زباں آپ کون کھولے گا سر دربار ہے زینب شیر سماعت فرمائیں بطور خاص کہ ازل سے مجھ پر واجب ہے طواف کعبہ عصمت ازل سے مجھ پر واجب ہے طواف کعبہ عصمت میں ہوں قرآن میرے علم کا معیار ہے زینب ازل سے مجھ پر واجب ہے طواف کعبہ عصمت میں ہوں قرآن میرے علم کا معیار ہے زینب اس میں سماعت فرمائیں گے کہ یہاں پر پھول سا لہجہ وہاں شمشیر سے تیور یہاں پر پھول سا لہجہ وہاں شمشیر سے تیور کہیں زہرا کہیں پر حیدر کردار ہے زینب یہاں پر پھول سا لہجہ وہاں شمشیر سے تیور کہیں زہرا کہیں پر حیدر کردار ہے زینب پس قرآن بڑی تہذیب سے سب آیتیں بولی پس قرآن بڑی تہذیب سے سب آیتیں بولی ہمارے قافلے کی قافلہ سالار ہے زینب پس قرآن بڑی تہذیب سے سب آیتیں بولی ہمارے قافلے کی قافلہ سالار ہے